It's brought to you by allaboutmqm.org, the MQM's knowledge base. متحدہ گورنمنٹ برطانیہ یونٹ کے تحت رکنیت سازی مہم کا سلسلہ جاری ہے. سلسلے میں MQM برمنگھم یونٹ کے زیر اہتمام مقامی ہال میں تقریب منعقد ہوئی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے رابطہ کمیٹی کے رکن سلیم شہزاد نے کہا کہ قائد تحریک الطاف حسین پاکستان کو درپیش موجودہ بحرانوں سے نکالنے کے لیے عملی جدوجہد کر رہے ہیں اور انشاءاللہ MQM پاکستان کو موجودہ بحرانوں سے نکال کر ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرے گی. انہوں نے کہا کہ پاکستان کو انتہائی نازک صورتحال کا سامنا ہے اور وقت کا تقاضا ہے کہ پاکستان کے سیاسی و مذہبی رہنما اپنے اختلافات کو بالائے تک رکھ کر اتحاد و یکجہتی کا مظاہرہ کریں اور پاکستان کی بقا و سلامتی کے لیے متحد ہو کر جدوجہد کریں. برطانیہ یونٹ کے آرگنائزر ڈاکٹر سلیم دانشوردی کے ذمہ داروں نے بھی خطاب کیا. اس موقع پر برطانیہ میں مقیم مختلف قومیتوں سے تعلق رکھنے والے بزرگوں، نوجوانوں اور خواتین نے ممبرشپ فارم پر کیے اور MQM میں شمولیت کا بھی اعلان کیا.